ناظرین ہم اس وقت بٹا کنڈی میں موجود ہیں بٹا کنڈی میں رات کا سٹے کیا اور ناران میں اگر رش ہو بٹا کنڈی بہترین پلیس ہے راستے کے وزٹس بھی بندہ سارے انجوائے کر سکتا ہے تاج پیلس میں ہم لوگوں نے سٹے کیا اور ویری بیوٹیفل पानी झील का पानी निकल रहा है ना आगे फिर जी अब्दुल हनान आप क्या कर रहे हैं पानी में पत्थर फेंक रहे हो ये कौन सी जगह है नहीं पानी पानी तो है ये झील है बेटा ये सैफुल मलूक झील है लेक सैफुल मलूक ओके ये जनाब स्लाइड बनाते हुए चूंकि हमने कहा हमारे लिए स्पेशल स्लाइड बना के दें اور یہ بھائی یہاں پر چونکہ یہ سروسز دے رہے ہیں یہ اب سلائیڈ مینولی تیار کر رہے ہیں اور تھوڑی دیر میں ہی یہ سلائیڈ تیار ہو جائے گی یہ سلائیڈنگ بھی جو ہے یہاں پہ اگر آپ ناران میں آئیں اور برف کے موسم میں آئیں یعنی کہ تقریباً اگست سے پہلے پہلے تو آپ کو سلائیڈنگ کی بے شمار سائٹس مل جائیں گی اور